بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعائی کلمات کہا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع وعمل لا يرفع وقلب لا يخشع وقول لا يسمع. اے اللہ، میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو بے فائدہ ہو، اور ایسے ناکارہ اعمال سے بھی پناہ مانگتا ہوں جو تجھ تک پہنچائے جانے کے قابل ہی نہ ہو، اور ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جس میں تیری نافرمانی کا خوف اور تابعداری کے جذبات ہی نہ ہو، اور ایسی دعا سے پناہ مانگتا ہوں جس کو تو شرف قبولیت ہی نہ بخشے. پیارے دوستو، اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.